اللہ کی رضا بس بندوں سے پیار میں ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والدہ اللہ کی عطا کرتا ہے, والدہ کے حوالے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, الجنت تحت اقدام امہات, جنت ماؤں کے قدموں کے نیچے. تو والدہ محترمہ کوئی بڑی خدمت کرنی چاہیے, ان کے ساتھ احسان کا رویہ رکھنا چاہیے. اگر کوئی ایسی بات جو آپ کی تباہ پر ناگوار گزر بھی رہی ہے, تو اس بات کو پیش نظر رکھیں کہ وہ آپ کی والدہ ہیں, جنہوں نے آپ سے بھی بڑی قربانیاں دی ہیں. تو ان کے قربانیوں کو مدد سے نگاہ رکھتے ہوئے آپ ان کی بات کو برداشت کریں. والد کے حوالے سے نبی کریم علیہ افضل الصلاۃ والتسلیم فرماتے ہیں کہ اللہ کی رضا والد کی رضا میں ہے, اور اللہ کی ناراضگی والد کی ناراضگی میں ہے. اس بات کو بھی پیش نظر رکھنا چاہیے کہ بڑی قربانیوں کے بعد آپ جوانی کی دہلیز تک پہنچتے ہیں, اس دہلیز تک پہنچانے کے لیے والد کتنا پسینہ بہاتا ہے, کتنی قربانیاں دیتا ہے, کتنی بھوک برداشت کرتا ہے, اس بات کا بعض اوقات آپ کا ادراک نہیں ہوتا. تو دونوں چیزوں کو پیش نظر رکھنا چاہیے. والدہ کی اپنے مقام پر خدمت ہے, والد کی اپنے مقام پر خدمت ہے, اور یہ آپ کی جنت ہے. یعنی ان کی خدمت کر کے آپ جنت حاصل کر سکتے ہیں اور نجات حاصل کر سکتے ہیں. میں اللہ کے ذریعے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھ گناہگار کو بھی والدین کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور آپ تمام سن رہے ہیں والدین کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا.